بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع پکیزہ نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام پکیزہ, معنی قبول, جنس لڑکی, زبان فارسی, مذہب مسلم, لکی نمبر 8. لکی دن جمعہ سوموار, لکی رنگ نیلا سبز سفید, لکی پتھر مرکت, لکی دھاتے چاندی. پکیزہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. پکیزہ نام کی ابتدائی تاریخ فارسی زبان سے نکلتی ہے. پکیزہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے. پکیزہ نام کا مطلب قبول ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ سوموار شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے. پکیزہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا سبز سفید شامل ہے. پکیزہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکت شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.